الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله، أولئك سيرحمهم الله، إن الله عزيز حكيم. اسلام يدين بھائیو، محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماں اور بہنوں، اب سے کئی جمعہ پہلے خواتین کے تعلق سے ایک سلسلہ شروع کیا گیا تھا کہ ہمارے موجودہ زمانے کی خواتین اسلام کے اولین دور کی خواتین کی سیرت کو، ان کے کارناموں کو، اور اپنے سماج اور معاشرے کی اصلاح کے طریقے کو سامنے رکھتے ہوئے کس طریقے سے موجودہ حالات میں ان کی زندگی سے فائدہ اٹھائیں اور عبرت اور نصیحت حاصل کریں اور اپنے سماج اور معاشرے کی اچھی طریقے سے تربیت اور اس کی اصلاح کا کام انجام دے سکیں. اس تعلق سے میں نے جس نام کا انتخاب کیا تھا وہ ام سلیم بنت ملحان رضی اللہ تعالی عنہ ہے. اسلام کے ابتدائی دور کی یہ خاتون ایک جانباز خاتون ہے، بہادر خاتون ہے، انتہائی عقلمند خاتون ہے، اور اسلام اور اسلامی دعوت کے لیے مر مٹنے کے لیے تیار رہنے والی اور ہر چیز کی قربانی پیش کرنے والی یہ خاتون ہے. اس کی زندگی کا میں نے صرف ایک حادثہ، ایک واقعہ آپ کے سامنے رکھا تھا کہ خود تو یہ مسلمان ہوئیں، اسلام میں داخل ہوئیں، اسلام کو قبول کیا، اسی کے ساتھ ساتھ اللہ رب العزت نے ایک بیٹے سے نوازا تھا، اس بیٹے کو بھی کلمہ شہادت کی تلقین فرمائی اور وہ بیٹا بھی ان کی دعوت کے نتیجے میں دائرہ اسلام میں داخل ہوا اور آگے چل کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا خادم خاص ہوا. اور جن صحابہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کثرت سے حدیث روایت کی ہیں ان میں سے ایک نام اس خاتون کے صاحبزادے انس کا بھی آتا ہے. آج بھی میرے سامنے اسی خاتون کے تعلق سے کچھ باتیں ہیں کہ اس خاتون نے نہ صرف یہ کہ خود اسلام قبول کیا، اپنے بچے کو اسلام کی تلقین کی اور وہ اسلام میں داخل ہوا، ساتھ ہی ساتھ اپنے شوہر کو بھی اسلام کی دعوت دی. حالانکہ شوہر کو اسلام کی دعوت دینا اور اس کو راہ راست پر لانے کی کوشش کرنا یہ کسی بھی عورت کے لیے آسان کام نہیں ہوتا ہے.
انتہائی مشکل کام ہوتا ہے، لیکن اس خاتون نے یہ کوشش ضرور کی ہے کہ اپنے شوہر کو بھی اسلام قبول کرنے کے لیے تیار کیا جائے۔ مشہور عالم دین ہے حافظ ابن عبد البر، صحابہ اکرام کی زندگی اور ان کی حالات سے متعلق مشہور کتاب انہوں نے لکھی ہے، الاستیاب فی معرفت الاصحاب۔ اس کے اندر ابن عبد البر نے نقل کیا ہے، ذکر کیا ہے ام سلیم کے تعلق سے، کہتے ہیں کانت تحت مالک ابن النضر ابی انس ابن مالک فی الجاہلیت، کہ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ یہ اسلام سے پہلے زمانے جاہلیت میں انس کے باپ مالک ابن نضر کی زوجیت میں تھی، فولدت له انس ابن مالک، تو اس شوہر سے ان کو ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام انس ابن مالک۔ فلما جاء اللہ بالاسلام، تو جب اللہ تعالی اسلام لے کر آیا، اسلام کا زمانہ آیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی، کہا اسلمت مع قومها، یہ خاتون بھی اپنے شوہر کے ساتھ مسلمان ہو گئی، وعرضت الاسلام على زوجها، اور انہوں نے اپنے شوہر کے سامنے بھی اسلام کو پیش کیا کہ تم بھی مسلمان ہو جاؤ۔ اور میں اس سے پہلے ذکر کر چکا ہوں، جو بیٹا تھا شوہر کی موجودگی میں بیٹے کو بھی، بیٹے کے سامنے بھی اسلام پیش کیا کہ تو بھی کلمہ شہادت پڑھ لے۔ تو بیٹا تو مسلمان ہوا، لیکن شوہر نے کیا کیا، فغضب علیہا، سخت غضبناک ہوا، وخرج الی الشام، اور غصہ ہو کر شام کی طرف چلا گیا، فہلك هناک، اور وہاں شوہر کی موت ہو جاتی ہے۔ کہنے کو یہ مختصر سی بات ہے، مختصر سا حادثہ ہے، واقعہ ہے آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن میں مسلمان خاتون کی جو ذمہ داریاں ہیں ان میں سے ایک اہم ذمہ داری یہ بھی ہے کہ ہمیشہ شوہر ہی عورت کی اصلاح نہیں کرتا ہے، بلکہ عورت کی بھی ذمہ داری ہے اور اس کو یہ حق حاصل ہے۔ شوہر کا ادب احترام وہ اپنی جگہ ہے، لیکن اصلاح کی جہاں تک بات ہے، یہ صحیح راستے پر لانے کا جہاں تک مسئلہ ہے، اگر شریعت نے شوہر کو یہ حق دیا ہے کہ وہ اپنی بیوی کی شریک زندگی کی اصلاح کا کام کرے، اس کو رائے راست پر لانے کی کوشش کرے، بالکل اسی طریقے سے شریعت نے یہ حق عورت کو بھی دیا ہے، خاتون کو بھی دیا ہے، کہ وہ بھی اگر اس کا شوہر راہ راست پر نہیں ہے، غلط عقائد ہے اس کے، نماز نہیں پڑھتا ہے، روزہ نہیں رکھتا ہے، اور بہت سے دین اسلام کے ارکان ہیں ان کو نہیں ادا کرتا ہے، تو اس عورت کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ بھی اپنے شوہر کی اصلاح کی کوشش کرے، اس کو رائے راست پر لانے کی کوشش کرے۔ اور ایک بات یہ سمجھ میں آتی ہے کہ اگر عورت شوہر کی اصلاح کرنے کی کوشش کرے گی تو ظاہر سی بات ہے شوہر کو یہ بات ناگوار گزرے گی، اس کو تکلیف ہوگی، اس کو پریشانی ہوگی، اور اس کے نتیجے میں اور بھی بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ تو ایسی صورت میں عورت کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اصلاح و تربیت کی راہ میں یہ مشکلات آتی ہیں۔ دنیا میں جتنے بھی بڑے بڑے مسلحین قوم گزرے ہیں، ریفارمر گزرے ہیں، اور سب سے بڑے ریفارمر انبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیم ہیں، ان کی زندگی اس بات کی شہادت دیتی ہے کہ لوگوں کی اصلاح کا کام کریں گے تو پریشانیاں آئیں گی، تکلیف آئے ہوگی، مخالفت ہوگی، لوگ آپ کو نہیں چاہیں گے، آپ سے دور بھاگیں گے، آپ کو پریشان کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو خاتون اگر شوہر کی اصلاح کی کوشش میں لگ جائے تو ظاہر سی بات ہے یہ کام بھی وہ آسان اس کے لیے نہیں ہے، لیکن عورت کو اس سے گھبرانا نہیں، اس کوشش میں لگے رہنا ہے کہ کسی بھی طریقے سے اس کے شوہر کی اصلاح ہونی چاہیے۔ بہرحال ام سلیم رضی اللہ تعالی
انہا کے دل میں اسلام کی جو محبت تھی اور جو رغبت تھی اور جو جوش تھا جو جذبہ تھا اس نے اس بات پر مجبور کیا کہ ان کو شوہر کو اسلام کی دعوت دینی ہے اور یہی ذمہ داری آج بھی خواتین کی ہے۔ اسی تعلق سے ایک اور حادثہ میرے سامنے ہے، اگر تمہیں ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کا، ایک شوہر جس کی اصلاح کی کوشش تو کی لیکن وہ تو دنیا ہی سے چلا گیا، اس نے اصلاح قبول نہیں کی، اس کی آخرت تو تباہ ہو گئی، حالت کفر میں اس کی موت ہو گئی، لیکن اس شوہر کی وفات کے بعد ایک اور مرحلہ آتا ہے، ایک منگیتر شادی کا پیغام لے کر ایک شخص آتا ہے اور اس شخص کا نام ہے ابو طلحہ، مدینے کے صاحب حیثیت لوگوں میں ان کا شمار ہوتا ہے، مالدار لوگوں میں ان کا شمار ہوتا ہے، اور یہ مسلمان نہیں۔ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کو شادی کا پیغام دینے کے لیے آتے ہیں تو یہ خاتون اس منگیتر کی اصلاح کرنے کی کوشش کرتی ہے، چونکہ مشرک ہے کافر ہے اس لیے اس کی اصلاح ہونی چاہیے۔ مشہور امام ہے امام ابن سعد نے انس جو ام سلیم کے بیٹے ہیں ان کے حوالے سے یہ حادثہ یہ واقعہ تفصیل کے ساتھ ذکر کیا ہے کہ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ نے کس طریقے سے اپنے اس ہونے والے شوہر کی اصلاح کی ہے اور اسلام قبول کرنے کے لیے اس کو کس طریقے سے تیار کیا ہے۔ آئیے، انس کہتے ہیں جا ابو طلحہ یخطب ام سلیم، ابو طلحہ مدینہ کے رہنے والے مالدار لوگوں میں ان کا شمار ہوتا ہے، کہتے ہیں شادی کا پیغام لے کر ام سلیم کے پاس آتے، فقالت انہ لا ينبغی لی ان اتزوج مشرکا، کہتے ہیں کہ میرے لیے مناسب نہیں کہ میں ایک مشرک انسان سے کافر انسان سے شادی کروں، اور کہتی ہے اما تعلم یا ابا طلحہ، کہ اے ابو طلحہ کیا تمہیں پتا نہیں ہے، ان آلہتکم التی تعبدون، وہ معبود وہ بت جن کی تم عبادت کرتے ہو یہ کس چیز کے بت ہیں، کا ینہتھا عبد آل فلان النجار، یہ تمہارے بت ہیں انہیں فلاں خاندان کا ایک غلام جو بڑھئی ہے وہ تراش کے اور چھیل کر بناتا ہے، یعنی جن کو تم یہ سمجھتے ہو کہ تمہارا معبود ہے وہ تمہاری مدد کرے گا تمہارے کام آئے گا یہ تم خود بناتے ہو، اور تم یہ سمجھتے ہو کہ تمہارے کام آئیں گے یہ لاچار یہ مجبور تمہارے بت، اور کہا وَأَنَّكُمْ لَوْ شَعَلْتُمْ فِيهَا نَارَ لَحْتَرَقَتْ، اگر لکڑی کے ان بتوں میں تم آگ لگا دو تو یہ جل جائیں گے، یہ بت تو خود اتنے مجبور ہیں لاچار ہیں یہ تو اپنا بھی دفاع نہیں کر سکتے، چلے جائے کہ یہ تمہارا دفاع کریں گے تمہارے کام آئیں گے تمہاری بات سنیں گے تمہاری مدد کریں گے، ان میں اگر آگ لگا دی جائے تو یہ جل کر راکھ ہو جائیں گے۔ کہا کہ تمہاری عقل اور تمہارا دماغ کہاں چلا گیا ہے، ایسی چیزوں کی پوجا کرتے ہو عبادت کرتے ہو، یہ عبادت کے لائق ہیں یہ چیزیں؟ یہ ہے ایک مسلم خاتون نے ایک مشرک کو توحید کا سبق پڑھایا، یہ توحید، یہ تمہارے جو معبود ہیں جو بت ہیں یہ کیا ہے، ان کی کیا حیثیت ہے۔ بیٹا انس آگے کہتا ہے کہ فانصرف عنہا، ابو طلحہ یہ بات سننے کے بعد اٹھ کے چلے گئے، وقد وقع فی قلبہ من ذلک موقع، لیکن ام سلیم نے جو بات کہی تھی وہ دل میں گھر کر چکی تھی کہ بات تو صحیح ہے کہ لکڑی کے بت جو خود ہم تراشتے ہیں اور ان کی عبادت کرتے ہیں یہ ہمارے کس طریقے سے کام آ سکتے ہیں، ان کے اندر تو کوئی ایسی قدرت موجود نہیں ہے، بات تو صحیح ہے۔ قال
انس کہتے ہیں کہ وجال لا یجی یوم الا قالت له ذلك. تو ابو طلحہ جب بھی اس خاتون کے پاس شادی کا پیغام لے کر آتے تھے تو وہ ان سے یہی بات کہتی تھی کہ جب تک تم اپنے مشرکانہ دین کو نہیں چھوڑو گے تب تک میں تم سے شادی نہیں کر سکتی. تو یہ ایک روایت ہے. دوسری روایت کے الفاظ ہیں, اس سے کچھ زیادہ تفصیل اس میں موجود ہے. انس کہتے ہیں کہ ام سلیم نے کہا یا ابا طلحہ الست تعلم, کہ تمہیں پتا نہیں ہے ان الہک الذی تعبد انما ہوا شجرۃ تنبت من الارض, کہ تمہارا جو معبود جس کی تم عبادت کرتے ہو جس کا تم نے بت بنایا ہوا ہے وہ کیا ہے؟ کہا وہ تو ایک درخت کی لکڑی ہے جو زمین سے اگتی ہے. وَإِنَّمَا نَجَّرَهَا حَبْشِيُّ بَنِي فلان, فلا قبیلے کے حبشی غلام نے اس کو خراش تراش کر کے چھیل کر بنایا ہوا ہے. انسانوں کا بنایا ہوا تمہارا خدا ہے, یہ تمہارا بت ہے. قال ابو طلحہ بلا, ابو طلحہ نے اس بات کو تسلیم کیا کہ اس میں کوئی شبہ نہیں, جو کچھ تم کہہ رہی ہو وہ ٹھیک ہے, وہ بات صحیح ہے. قالت اما تستحی تسجدو لخشوت تنبت من الارض, ام سلیم نے مزید ابو طلحہ کے عقیدے پر چوٹ ماری اور کہا کہ تمہیں شرم نہیں آتی ہے, تسجدو لخشوت, ایسی لکڑی کے سامنے تم جھکتے ہو سجدہ کرتے ہو جو زمین سے اگتی ہے. نجرہ حبشی ہو بنی فلان, او فلا قبیلے کا حبشی غلام اس کو چھیل کر بناتا ہے. شرم آنی چاہیے تم کو, تم ایسی چیزوں کی عبادت کرتے ہو, تمہاری عقل بالکل کام نہیں کرتی ہے. قالت فہل لک ان تشہد ان لا الہ الا اللہ, اب جو مین مدعا تھا, جو اصل مسئلہ تھا جس کے لیے اتنی کوشش کر رہی تھی ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ شخص کو راہ راست پر لانے کے لیے, کہا کہ کیا تمہیں رغبت ہے کہ اس بات کی شہادت دے سکو, گواہی دے سکو کہ اللہ کے علاوہ کوئی برحق معبود نہیں, یہ سارے جو بت ہیں ان کو چھوڑ کر اللہ کی ایک اللہ کی وحدانیت کی شہادت دینے کے لیے تم تیار ہو, وَأَنَّا محمد رسول اللہ, اور اس بات کی گواہی دینے کے لیے تیار ہو کہ محمد اللہ کے رسول ہیں. وَيُزَوِّجُكَ نَفْسِي, اگر تم اتنا کہنے کے لیے تیار ہو تو میں تم سے شادی کرنے کے لیے تیار ہوں. لا اريد منك صداقا غيره, اور میں اس کے علاوہ تم سے کوئی مہر نہیں چاہتی ہوں. مہر یہ خاتون کا حق ہے, جتنا چاہے وہ طلب کر سکتی ہے, لیکن اس خاتون نے کہا کہ مجھے مال دولت پیسہ کچھ نہیں چاہیے, تم مالدار انسان ہو, لیکن مجھے کیا چاہیے؟ تمہارا اسلام چاہیے. اگر مسلمان ہوتے ہو تو یہی اسلام میرا مہر ہوگا, میں اس کے علاوہ اور کوئی چیز تم سے قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں. قال لها دعيني حتى انظر, ابو طلحہ نے کہا کہ ام سلیم سے کہ کچھ مجھے مہلت دو تاکہ میں غور و فکر کر لوں. قالت فذهب فنظر ثم جاء, ام سلیم کہتی ہیں کہ ابو طلحہ چلے گئے یہ کہتے ہوئے کہ میں غور و فکر کر کے آؤں گا, مہلت دیجئے مجھے. ثم جاء, اور غور و فکر کرنے کے بعد واپس آئے. فقال اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, اور یہاں آنے کے بعد انہوں نے کلمہ شہادت پڑھ دیا. آپ سوچئے, تصور کیجئے کہ اس خاتون نے کتنی کوشش کی, کتنی محنت کی, کس کس طریقے سے توحید کا سبق اور درس اس مشرک انسان کو پڑھایا سمجھایا. یہ ہے اسلام کی دعوت, اور یہ اسلام کا سچا جذبہ ہے, اور دل میں کوئی لالچ نہیں کہ اتنا بڑا مالدار انسان ہے اس سے بہت زیادہ پیسہ وصول کرنا چاہیے. کہا کہ نہیں, اس سے اگر کچھ وصول کرنا ہے تو یہ وصول کرنا ہے کہ یہ مسلمان ہو جائے, اسلام میں داخل ہو جائے, بس اس کے علاوہ اور کچھ نہیں چاہیے. اور امام نسائی نے ایک روایت کے الفاظ اس طرح سے نقل کیے ہیں, قالت واللہ ما مثلک یا ابا طلحہ يرد, ام سلیم کہتی ہیں اللہ کی قسم
تمہارے جیسا انسان واپس نہیں کیا جا سکتا ہے. تمہارے جیسا اگر کوئی شادی کا پیغام لے کر آیا ہے تو اس کی قدر کی جانی چاہیے, اس کی بات سنی جانی چاہیے. لیکن یہاں پریشانی کیا ہے, وَلَكِنَّكَ رَجُلٌ كَافِرٌ, لیکن تو کافر انسان ہے. وَأَنَا اِمْرَاتٌ مُسْلِمَةٌ, اور میں ایک مسلمان خاتون ہوں, مسلمان عورت ہوں. وَلَا يَحِلُّ لِي أَنْ أَتَزَوَّجَ, میرے لیے جائز نہیں ہے کہ میں تم سے شادی کروں. فَإِنْ تُسْلِمْ فَذَاكَ مَارِي, اگر تم مسلمان ہو جاتے ہو تو وہی میرا مہر ہوگا. وَمَا أَسْأَلُكَ غَيْرَهُ, اس کے علاوہ میں تم سے کوئی اور چیز نہیں چاہتی. قَالَ ثَابِتٌ فَمَا سَمِعْتُ بِامْرَأَةٍ قَطُّ كَانَتْ أَكْرَمَ مَهْرًا مِنْ أُمِّ سُلَيْمٍ. ثابت بنانی یہ شاگرد ہیں انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے, جنہوں نے حضرت انس کے واسطے سے یہ حادثہ یہ واقعہ بیان کیا ہے. کہتے ہیں کہ میں نے کسی خاتون سے متعلق نہیں سنا ہے کہ اس خاتون سے زیادہ باوقار مہر کسی خاتون کا اسلامی تاریخ میں رہا ہو. اس خاتون کا جو مہر تھا وہ کیا تھا, وہ اسلام مہر ٹھہرا. بس یہ کہ شوہر مسلمان ہو جائے یہی اس کا مہر ہوگا, اس سے زیادہ باوقار, اس سے زیادہ قابل تعریف اور کیا چیز ہو سکتی ہے. یہ مہر اس خاتون نے قبول کیا ہے. کہتے ہیں کہ اسلامی پوری اسلامی تاریخ میں اس سے زیادہ بہتر اور اچھا مہر کسی خاتون کا میں نے نہیں سنا ہے. راوی کہتے ہیں کہ فدخل بها فولدت, شادی ہو گئی دونوں کی اور دونوں سے اور دونوں کی ہاں بعد میں اولاد پیدا ہوئی. تو آپ سوچئے کہ اس خاتون کی محنت اور کوشش کے نتیجے میں ابو طلحہ جیسی شخصیت اسلام میں داخل ہوتے ہیں, جن کے بے شمار فضائل ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی, اور یہی وہ صحابی رسول ہے. جب انہوں نے یہ سنا, اللہ رب العزت نے قرآن میں یہ آیت نازل فرمائی ہے, لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, کہ تم نیکی کے درجے کو یا جنت کو اس وقت تک حاصل نہیں کر سکتے ہو جب تک کہ اللہ کی راہ میں اپنی پسندیدہ اور محبوب چیز خرچ نہیں کرو گے. یہ آیت نازل ہوتی ہے, ابو طلحہ کے کان میں پہنچتی ہے, اور سننے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور مدینے میں اپنا سب سے قیمتی جو کھجور کا باغ تھا. کہتے ہیں اللہ کے رسول, اللہ تعالیٰ نے تو یہ کہا ہے کہ جب تک تم اپنی پسندیدہ چیز اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرو گے اس وقت تک جنت حاصل نہیں ہوگی تم کو, لہذا میں اپنا فلاں باغ اللہ اور اس کے رسول کے حوالے کرتا ہوں. یہ وہ صحابی ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے ہمیں قبول ہے تمہارا باغ, لیکن کہا کہ جو تمہارے قریبی رشتہ دار ہیں وہ اس کے زیادہ حقدار ہیں, اس لیے تم اپنے رشتہ داروں میں یہ باغ تقسیم کر دو. ابو طلحہ نے پورا باغ اپنے عزیز اپنے رشتہ داروں میں تقسیم فرما دیا. تو آپ سوچئے کہ خاتون کی کوشش سے یہ سارے نتائج بعد میں برآمد ہوتے ہیں اور اسلام کی خدمت کرتے ہیں صحابی رسول. آئیے اس حادثے کے اندر بھی کچھ قابل ذکر باتیں ہیں, ان میں سے ایک آدھ بات میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. بنیادی بات, ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے مسلمان ہونے پر فخر تھا, اس لیے راویوں نے ذکر کیا ہے کہ وانا امرات مسلمہ, میں مسلمان خاتون تم کافر ہو, میری تمہاری شادی نہیں ہو سکتی. اور آج بھی ہر مسلمان کو, چاہے وہ عورت ہو یا مرد ہو, اسے اپنے مسلمان ہونے پر فخر ہونا چاہیے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے آج کل تو لوگ غیروں کے سامنے اپنا نام لینا, مسلمان نام بتانا گوارا نہیں کرتے, اور مسلمانوں کا ایک طبقہ اس وقت ایسا بھی ہے
جو اپنی ہر طریقے سے شناخت اور پہچان مٹانا چاہتا ہے اور وہ یہ ظاہر نہیں ہونے دینا چاہتا ہے کہ وہ مسلمان ہے بلکہ سیکولر نام رکھتے ہیں. ایسا نام رکھو بچے اور بچیوں کا جس سے معلوم نہ ہو کہ یہ مسلمان کا نام ہے یا غیر مسلم کا نام ہے. ہمارے مسلمانوں میں ایک طبقہ ایسا بھی ہے جو اپنے ظاہری شکل و صورت سے، اپنے چہرے سے، اپنے لباس سے، اپنی گفتگو سے اور اپنے نام سے، اپنی شناخت سے یہ ظاہر نہیں کرنا چاہتا ہے کہ وہ مسلمان ہے. تو ہم تو اللہ تعالیٰ نے ہم کو تو مرد بنایا ہے، یہ کون سے مرد ہیں؟ ایک خاتون اتنے فخر کے ساتھ کہتی ہے کہ میں مسلمان ہوں اور تو کافر ہے، میری تیرے ساتھ کوئی شادی نہیں ہو سکتی، کوئی رشتہ نہیں ہو سکتا ہے. اور ہمارے زمانے کی بچیاں بھی غور فرمائیں جو کافروں کی چمک دمک دیکھ کر ان کے ساتھ چلی جا رہی ہیں، ان سے شادیاں کر رہی ہیں، بیاہ کر رہی ہیں، تعلقات بنا رہی ہیں. اسلام کا ایک فیصلہ ہے، مسلمان عورت کی کسی بھی صورت میں کافر مرد سے شادی نہیں ہو سکتی ہے. بعض حالات میں مرد تو شادی کر سکتا ہے کافر عورت سے، لیکن مسلمان عورت کسی بھی صورت میں کافر مرد سے شادی نہیں کر سکتی، اسلام میں اس کی اجازت نہیں ہے. تو یہ ساری باتیں ہمارے اس زمانے کی جو خواتین ہیں، جو بچیاں ہیں، ان کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے، ان کو بھی اپنی اسلامی تربیت کا پر خاص توجہ دینے کی ضرورت ہے، اپنے بچوں کی تربیت کرنے کی ضرورت ہے، اور اگر شوہر کے اندر کچھ کمی ہے تو اس کی تربیت کی بھی ضرورت ہے، اس کی اصلاح کی بھی ضرورت ہے. یہ دیکھ کر کہ میں تو اس کی بیوی ہوں، یہ میرا شوہر، میں اس کی کیسے اصلاح کر سکتی ہوں، اس خاتون سے سیکھنا چاہیے کہ شوہر کی اصلاح کیسے ہوتی ہے اور کس طریقے سے اسلام کی دعوت کو پیش کیا جاتا ہے، اسلامی عقیدے کو کیسے لوگوں کے سامنے پیش کیا جاتا ہے کہ جن چیزوں کی تم عبادت کرتے ہو ان کی کیا حیثیت ہے، کیا یہ چیزیں تمہارے کام آ سکتی ہیں. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری خواتین کے اندر بھی یہی جوش اور جذبہ دین کا پیدا فرمائے جو اسلام کے اولین دور کی خواتین کے دلوں کے اندر موجود تھا، اور ہماری ذریت کی اصلاح اللہ تعالی فرمائے، اور فلسطین کے مسلمانوں کے تعلق سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ حالات انتہائی خطرناک ہیں، بچے بدتر ہوتے جا رہے ہیں، مظلوم لوگوں کے اوپر آگ برس رہی ہے، ان کی کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے. ہم اگر کچھ نہیں کر سکتے تو اپنے مظلوم مسلمان بھائیوں کے لیے ان کی جان، ان کی مال، ان کی عزت و آبرو کی دعا کر سکتے ہیں، یہ ہمارے اوپر ان کا حق ہوتا ہے. ہر مسلمان کے اوپر یہ ایک دوسرے مسلمان کا حق ہے کہ وہ اگر کسی طریقے سے مدد نہیں کر سکتا ہے تو کم از کم دعا کے ذریعے سے مدد کر سکتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان مظلوم نہتے لوگوں کی اللہ تعالیٰ عزت و آبرو، ان کی جان، ان کے مال کی حفاظت فرمائے، اور جو ظلم کرنے والے ہیں اللہ تعالیٰ ان سے انتقام لے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو صحیح سمجھ عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.